بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جیسے ہی سرما کا موسم شروع ہوتا ہے، سردی کا موسم شروع ہوتا ہے، سرد علاقوں سے پرندوں کے جھنڈ ہماری آب گاہوں کی طرف رواں دواں ہونا شروع ہو جاتے ہیں. یہ خوبصورت پرندے سائبیریا کے سرد اور برفانی علاقوں سے نقل مکانی کر کے وسطی ایشیا کے راستے دریاؤں، جھیلوں اور ساحلوں پر اترتے ہیں. اس سفر کا آغاز ستمبر کے شروع سے لے کر نومبر کے آخر تک جاری رہتا ہے. یہ پرندے کیوں آتے ہیں، کیسے سفر کرتے ہیں، آخر ایسی کیا وجہ ہے جس کی وجہ سے انہیں اتنا دور دراز کا سفر کرنا پڑتا ہے، پھر یہ واپس کیوں جاتے ہیں، یہ سب معلومات جاننے سے پہلے آپ ہماری ویڈیو کے نیچے دیے گئے ریڈ بٹن کو دبا کر ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو فوراً مل سکے. ہماری ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں سے شیئر کریں اور یہ ویڈیو پوری دیکھیں. انشاءاللہ آپ کو اس کے اندر ایسی معلومات ملیں گی، ایسے سربستہ رازوں کے ساتھ سے پردہ اٹھے گا کہ جو اس سے پہلے آپ نے نہ پڑھی ہوں گی نہ سنی ہوں گی. جیسے ہی سرما کا موسم شروع ہوتا ہے، سرد علاقوں سے پرندوں کے جھنڈ ہماری آب گاہوں کی طرف رواں دواں ہونا شروع ہو جاتے ہیں. یہ خوبصورت پرندے سائبیریا کے سرد اور برفانی علاقوں سے نقل مکانی کر کے وسط ایشیا کے راستے دریاؤں، جھیلوں اور ساحلوں پر اترتے ہیں. اس سفر کا آغاز ستمبر کے شروع سے نومبر کے آخر تک جاری رہتا ہے، پھر یہ مارچ میں اپنا رخت سفر باندھتے ہیں اور اپنے ملکوں کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں. مگر بعض دفعہ موسم کی تبدیلی ان کے سفر کا شیڈول تبدیل کر دیتی ہے. مثلا سائبیریا میں اگر وقت سے پہلے برف پڑ جائے تو ان کا ارادہ تبدیل ہو جاتا ہے، یہ اگست ہی میں کوچ کر جاتے ہیں. اس طویل سفر کا فاصلہ سائبیریا سے پاکستان تک تقریباً 4,500 کلومیٹر تک طویل ہوتا ہے. یہ اعصاب شکن اور دشوار گزار راستہ ان کمزور اعصاب والے پرندوں کو اس حد تک تھکا دیتا ہے کہ بعض تو منزل پر پہنچنے سے پہلے ہی دم توڑ دیتے ہیں اور بعض اپنی قوت اعصاب کی وجہ سے پاکستان تک پہنچ پاتے ہیں. حیرت انگیز بات یہ ہے کہ یہ ننی جانیں کس قدر مشقت اٹھا کر پرواز کرتی ہیں. ان کی پرواز کا اندازہ 500 سے 2,000 میٹر اونچائی تک لگایا گیا ہے. ان میں سے صرف بار ہیڈ بیسن نامی وہ واحد پرندہ ہے جس کی اڑان کی حد 9,000 میٹر بلندی پر محیط ہے. ایک محتاط اندازے کے مطابق پاکستان میں 670 قسم کے پرندے پائے جاتے ہیں، جن سے بیشتر مقامی پرندے ہیں. یورپ سے ہجرت کرنے والی چڑیا بحیرہ اسود اور بحیرہ کیسپین کو پار کر کے کرم کے راستے پاکستان میں داخل ہوتی ہیں، جبکہ مرغابیوں کی آمد سائبیریا اور اس سے متعلق ریاستوں کی جانب سے ہوتی ہے. یہ پرندے اپنے آنے کے راستے منتخب کرتے ہیں، وہ انڈس فلائی وے مائیگیری روٹ نمبر 6 کے نام سے جانے جاتے ہیں. انڈس فلائی وے کی وجہ شہرت ان پرندوں کی آماج گاہ ہے. حالیجی جھیل میں پرندوں کی سالانہ آمد تقریباً 1,30,000 تک ریکارڈ کی گئی ہے، جبکہ ان پرندوں کی 230 قسمیں اس جھیل میں قیام کرتی ہیں. ایک زمانے میں سندھ حکومت نے مختلف مرغابیوں کے پیروں میں چھلے پہنائے تھے تاکہ انڈس فلائی وے پر ان کی مخصوص ٹھکانوں اور آنے والے خطرات سے آگاہی ہو سکے. ان تمام پرندوں میں سب سے قیمتی پرندہ تلور ہے. ایک اندازے کے مطابق پاکستان میں تلور کی تعداد صرف 25 سے 30,000 ہے. جدید سائنسی معلومات سے معلوم ہو چکا ہے کہ بعض پرندوں میں پرواز کی بے مثال اور بے عیب صلاحیت کا تعلق اس وسیع تر اور مجموعی منصوبہ بندی پروگرامنگ سے ہے جو ان کی حرکات و سکنات سے متعلق ہیں. مثلا ہزاروں میل دور تک نقل مکانی کرنے والے پرندوں کی جینٹک کوڈز میں ان کے سفر کی تمام تفصیلات و جزئیات قدرت نے رکھ دی ہیں.
بہت سے سمندری پرندے کامیابی سے لمبے فاصلوں کی پروازیں کرتے ہیں۔ وہ یہ پروازیں اپنے طاقتور جسمی ڈھانچے اور ایک دوسرے کے ساتھ رابطے کے ذریعے کر لیتے ہیں۔ سمندری پرندے پرواز کے دوران مختلف قسموں کی آوازیں نکال کر اور چہچہا کر ایک دوسرے سے رابطے میں رہتے ہیں، جس کی مدد سے پرندوں کے اس جھنڈ میں شامل ہر پرندہ رات کی تاریکی میں بھی اپنی ڈار کے ساتھ رہتا ہے، چاہے ان کی تعداد جتنی زیادہ ہو۔ ڈار کے ہر ایک رکن دوسرے ارکان کے محل و وقوع کے بارے میں معلوم ہوتا ہے۔ جو ان کی اپن ڈاریں دیکھتے ہیں، اوپر لمبی لمبی ڈاریں جاری ہوتی ہیں اور وہ چہچہا بھی رہے ہوتے ہیں، مختلف قسم کی آوازیں نکالتے ہیں، تو جو پیچھے والے ہوتے ہیں ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ ہمارے ساتھی اس طرف جا رہے ہیں۔ سائنسدانوں کا اندازہ ہے کہ سمندری پرندے اپنی منظر مقصود کے تعین کے بارے میں سورج سے مدد لیتے ہیں۔ جبکہ وہ اپنی منزل کے قریب پہنچ جاتے ہیں، تب وہ چند نشانیاں پہچان جاتے ہیں۔ یہ ایسا ہی ہے جیسا آپ نے اپنے گھر پہنچنے کے لیے چند گلیاں اور عمارتیں ذہن میں بٹھا کر استعمال کرتے ہیں۔ اسی طرح پرندے دریا، پہاڑ اور دیگر عرضی علامتوں کے مطابق پرواز کرتے ہیں۔ کچھ سمندری پرندے اپنی اس ہجرت والی پرواز کے دوران رات دن ٹھہرے بغیر پرواز کرتے رہتے ہیں۔ اپنی سمت معلوم کرنا انسان کا ہنر ہے جو کہ شعور رکھتے ہیں۔ انسان اپنی سمت کا تعین کچھ تکنیکی اوزاروں یا آسمان کی مدد سے کرتا ہے، لیکن یہ پرندے اپنی سمت کیسے معلوم کرتے ہیں؟ وہ سورج کی جگہ یا دیگر علامتیں کیوں کر اپنے اس مقصد کے لیے استعمال کر لیتے ہیں؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بزرگ و برتر ذات ہے جس نے پرندوں کو ایسی حیرت انگیز صلاحیت عطا کی اور ان کے باہمی ربط کے لیے ایک خصوصی نظام تخلیق کیا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی تخلیق میں اپنی عظمت کا مظاہرہ کیا کہ مخلوق میں پائے جانے والی ساری اوصاف و صفات پیدا کی۔ سائنسدانوں نے ایک جدید ترین تحقیق کی۔ ان کا کہنا ہے کہ آج کل جی پی ایس کی ٹیکنالوجی عام ہے، جس کی وجہ سے آپ کسی بھی جگہ کا درست پتہ معلوم کر سکتے ہیں، لیکن بعض پرندے جی پی ایس کے ہزاروں میل کا راستہ یاد رکھتے ہیں، اور یہ صلاحیت صرف پرندوں تک ہی محدود نہیں بلکہ کئی دوسرے جانوروں میں بھی یہ صلاحیت پائی جاتی ہے، جن میں سمندری کچھوے، شہد کی مکھیاں بھی شامل ہیں۔ بہت عرصہ پہلے سائنسدانوں کو اندازہ تھا کہ یہ تمام جانور زمین کے مقناطیسی میدان کو رہنما کے طور پہ استعمال کر کے راستہ تلاش کرتے ہیں، لیکن یہ پتہ نہیں تھا کہ کیسے۔ اس طرح ایک تازہ ترین تحقیق سے یہ بھی معلوم ہوا کہ انسانوں یا جانوروں کی طرح پودے بھی خانہ بدوش بن سکتے ہیں اور اپنا آبائی ٹھکانہ چھوڑ کر مناسب ماحول کی تلاش میں کسی اور جگہ کا رخ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح اب ایک جدید ترین تحقیق کے مطابق سائنسدانوں نے ان جانوروں میں ایک پروٹین دریافت کی ہے، جس کے اندر رہنوردی کی اس خصوصی صلاحیت کا راز پوشیدہ ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ زمین کا مرکز لوہے کا بنا ہوا ہے۔ جب زمین گھومتی ہے تو اس کے اندر مقناطیسی لہریں پیدا ہوتی ہیں۔ قطب نما یا کمپاس کی سوئی اپنے لہروں کی وجہ سے ہمیشہ شمال کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ زمانہ قدیم سے ہی انسان قطب نما استعمال کر کے اپنی منزل کا تعین کرتا چلا آ رہا ہے، لیکن ان پرندوں کو اس مقناطیسی میدان کا ادراک کیسے ہوتا ہے؟ اس راز سے پردہ اٹھانے کے لیے سائنسدانوں نے تجربات کے لیے عام گھریلو مکھی کا انتخاب کیا، کیونکہ اس کے جنیاتی مادے پر تحقیق کرنا نسبتاً آسان ہے۔ انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے تو اس بات کا تعین کرنا تھا کہ واقعی مکھیاں زمین کے مقناطیسی میدان کا ادراک رکھتی ہیں۔ اس مقصد کے لیے سائنسدانوں نے انگریزی حروف ٹی کی شکل کی بھول بھلیاں بنائیں، جس کے ایک بازو کے اندر مصنوعی طریقے سے مقناطیسی میدان پیدا کیا گیا۔ مکھیوں کے پاس اس بات کا انتخاب تھا کہ وہ ٹی کے اندر دائیں یا بائیں جا سکتی ہیں۔ ایک طرف مقناطیسی میدان تھا جبکہ دوسری طرف خالی جگہ تھی۔ اس کے بعد سائنسدانوں نے مقناطیسی میدان والے بازو میں گڑ رکھ دیا اور پھر دیکھا کہ آیا مکھیاں مقناطیسی میدان والے بازو کی طرف جاتی ہیں یا دوسرے بازو کی طرف۔ سائنسدان کہتے ہیں کہ ہم یہ دیکھنا چاہتے تھے کہ آیا مکھیاں یہ بات سیکھ سکتی ہیں کہ جس طرف مقناطیسی میدان ہے وہیں خوراک بھی موجود ہے۔ اور واقعی یہی ہوا، مکھیوں نے مقناطیسی میدان
والی طرف کو پہچان کر وہیں کا رخ کیا۔ اس بات سے سائنسدان اور ان کے ساتھیوں کو معلوم ہو گیا کہ مکھیاں مقناطیسی میدان کا ادراک کر لیتی ہیں، لیکن پھر بھی یہ جواب طلب تھا کہ کیسے۔ گزشتہ تحقیق میں کچھ سائنسدانوں نے خیال ظاہر کیا تھا کہ ہو سکتا ہے مکھیوں کے جسم میں ایک خاص قسم کی روشنی کے لیے حساس قسم کے پروٹین موجود ہوں، اس پروٹین کی وجہ سے یہ ان چیزوں کو پہچان لیتی ہیں۔ یہ تو آپ جانتے ہیں کہ سفید روشنی دراصل سات رنگوں کا مجموعہ ہے، اور مکھیوں کی آنکھیں اور دماغ ان تمام سات رنگوں کی پہچان کر سکتے ہیں۔ تاہم نیلی روشنی پڑنے سے وہ مخصوص پروٹین میں سے ایک خاص قسم کا کیمیائی رد و عمل ہوتا ہے، یہ دیکھنے کے لیے کہ آیا وہ مخصوص پروٹین کا مکھی کے مقناطیسی میدان کے ادراک سے کیا تعلق ہے۔ سائنسدانوں نے چیک کرنے کے لیے ایک ایسا فلٹر لگا دیا جس نے نیلی روشنی کو روک دیا، اور حیرت انگیز طور پر مکھیوں کی مقناطیسی میدان کو دیکھنے کی صلاحیتیں ختم ہو گئیں۔ اس سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ مکھیاں نیلے رنگ کی روشنی کی مدد سے مقناطیسی میدان کو دیکھ سکتی ہیں۔ اب مسئلہ یہ تھا کہ اس صلاحیت کا تعلق اس مخصوص پروٹین سے جوڑنے کا۔ اس مقصد کے لیے سائنسدانوں نے جینیاتی طریقے سے خاص طور پر ایسی مکھیاں بنائی جس میں وہ مخصوص پروٹین بنانے کا جینز ختم کر دیا گیا۔ اب بغیر وہ مخصوص پروٹین والی مکھیوں کو بھول بھلیوں میں چھوڑ دیا گیا، اور ایک بار پھر مشاہدے میں آیا کہ مکھیاں مقناطیسی میدان کو شناخت کرنے کی صلاحیت کھو بیٹھی تھیں۔ پھر سائنسدانوں نے یہ بھی دیکھا کہ نقل مکانی والے پرندوں، سمندری کچھوؤں اور دوسرے تمام ایسے جانوروں میں بھی وہ مخصوص پروٹین مختلف شکاری پرندوں اور جانوروں میں بھی پائے جاتے ہیں، جس سے یہ نتیجہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ یہ پروٹین راستے کے تعین میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ سائنسدانوں کا خیال ہے کہ اس مخصوص پروٹین کی مدد سے پرندے زمین کے مقناطیسی میدان کی لہروں کو اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے ہم نقشے پر طول بلد اور عرض بلد کی مدد سے کسی مقام کا درست تعین کر لیتے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں سے شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔